دیگر اہم خبریں بھی آپ تک پہنچائیں۔ آلو کی قیمت میں کمی کے حکومتی دعوے کے برعکس جڑواں شہروں میں آلو 90 روپے تک فروخت کیا جا رہا ہے، دیکھتے ہیں اس بارے میں طاہر بشیر کی رپورٹ۔ وزارت خزانہ نے آلو کی قیمت میں کمی کے لیے درامدی ڈیوٹی ختم کر دی تھی، لیکن اس کا فائدہ بڑے تاجروں نے اٹھایا۔ جبکہ غریب کو جو پہلے آلو 60 روپے کلو ملتا تھا، اب 90 روپے میں دستیاب ہے۔ سستا بازار میں بھی آلو کی قیمت 70 روپے کلو گرام ہے۔ آلو سر نیا آلو نہیں ہے، ٹھیک ہے، آلو سارا اسٹور کا آلو ہے، جس کی وجہ سے آلو کی قیمت مہنگی ہے، اور پاکستان میں اس ٹائم نیا آلو کسی جگہ بھی نہیں ہے۔ شہری کہتے ہیں حکومتی اعلانات کی کوئی حقیقت نہیں ہے، وہ عملی طور پر چھوٹے بڑے تاجروں کے رحم و کرم پر ہیں۔ آلو جو بڑے لوگ ہیں سٹور کیے ہوا ہے، کیوں کر رہے ہیں ان کو سٹور نکالے سٹور دے وچ۔ آلو سمیت ملک میں کسی سبزی کی قلت نہیں ہے، حکومت لالچی ناجائز منافع خوروں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کاروائی کر کے شہریوں کو ریلیف دے سکتی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جو لوگ آلو کی ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں ان کے خلاف سخت کاروائی کی جائے، اور اس کے علاوہ انتظامیہ آلو کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے سخت عملی اقدامات اٹھائے۔ کیمرہ مین سلمان مبارک کے ساتھ طاہر بشیر، اسلام آباد۔ اب تک